السلام علیکم. وعلیکم السلام. فیصل بھائی السلام علیکم. حضرت السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حضرت, یہ بچوں کی طرف سے سوال آیا ہے, پوچھ رہا ہوں آپ سے میں. ایک تو سوال یہ کر رہے ہیں بچے کہ زبور جو کتاب تھی جیسے داؤد علیہ السلام پہ نازل ہوئی تھی, وہ کیا آج ایگزسٹ کرتی ہے, اور اس کی اس قوم کے لوگ کیا آج دنیا میں موجود ہیں؟ ایک یہ سوال ہے. دوسرا سوال یہ پوچھ رہے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ کو یہ بات پتا تھی کہ یہ جتنے بھی مذاہب ہیں اسلام سے پہلے یہ سب اپنی کتابوں میں تحریف کر دیں گے, تو اللہ تعالیٰ نے کیوں نہیں صرف قرآن ہی نازل کر دیا اور اتنے سارے پروفٹ نازل کرنے کی کیا ضرورت تھی تاکہ سب لوگ جو ہے وہ ایک ہی قوم بن جاتے, یا مطلب یہ کہ اس میں وہ ڈفرینس سمجھنا چاہ رہے ہیں کہ ایسا کیوں ہوا؟ پھر اس کی وضاحت کر دیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہت شکریہ کال کرنے کا. حضرت یہ پہلا سوال ان کے بچوں کی طرف سے آیا ہے کہ یہ زبور کتاب کیا آج ایگزسٹ کرتی ہے جو حضرت داؤد علیہ السلام پہ نازل ہوئی تھی, اور کیا ان کی قوم آج موجود ہے؟ پہلے اس کو کر لیں. جی بالکل. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. ماشاءاللہ اچھا سوال ہے کہ زبور جو ہے بالکل ایگزسٹ کرتی ہے, اور بعض تو نے تو یہ موجودہ جو بھی ٹیسٹمنٹس ہیں ان کا حصہ بنا دیا, زبور کی جو مناجات ہیں جو دعائیں, تو بائبل ہی کا وہ حصہ بنا دیا, اس کے چیپٹرز بنا دیے گئے, کیونکہ ظاہر وہ مستقل تو وہ تھا نہیں. اور باقی اس کی قوم جی ایگزسٹ کرتی ہے یا نہیں, تو ویسے تو پتہ نہیں دنیا میں کہاں کہاں لوگ ہوں گے, لیکن کہ میرا اپنا جو ہے جیسے مشاہدہ تجربہ کہ ایمش یا امریکہ کے پینسلوینیا میں یہ علاقہ ہے, ایمش وہاں پہ رہتے ہیں جو پرانے زمانے کے انداز سے رہتے ہیں, تو ان کی داڑیاں بھی ہیں, ان کی عورتیں جو باقاعدہ سکاب بھی کرتی ہیں, عبایا بھی پہنتی ہیں, تو ایمش کہلاتے ہیں یہ لوگ. بالکل یہ دنیا کی ٹیکنالوجی کو استعمال نہیں کرتے, بالکل سادہ طریقے سے زندگی گزارتے ہیں. تو لوگ وہاں سیر سپاٹے کے لیے جایا کرتے ہیں, تو ہم بھی وہاں گئے, تو وہاں جو وہ گھوڑا گاڑی یعنی جس کا ہمارے ملکوں میں ٹانگا کہتے ہیں, تو ٹانگا چلاتے ہیں, ٹانگوں پہ سیر کرواتے ہیں. ان میں سے بہت سے لوگ جو ہے ان سے ہماری جب گفتگو ہوئی تو پتہ چلا کہ وہ زبور کے پیروکار ہیں, حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو پیغمبر مانتے ہیں, حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کر رہے تھے, انہوں نے اور کسی پیغمبر کا ذکر نہیں کیا. انہوں نے یہ کہا ہم ڈیوڈ جو ہے یعنی داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے والے ہیں, یعنی ہم ان کی امت ہیں, اور وہ زبور ہی کا تذکرہ کر رہے تھے. تو گویا کہ ان کو قرآن کے بارے میں بھی پتہ نہیں تھا, تو بلکہ اس وقت میں نے ارادہ بھی کیا دوستوں سے کہا یار نیکسٹ میں ہم آئیں تو قرآن کریم کے نسخے لا کے ان کو جو ہے بطور جو ہے وہ دعوت اسلام کی ان کو انشاءاللہ دیں گے. تو معلوم یہ ہوا کہ ایگزسٹ کرتے ہیں ان کے ماننے والے, جیسے میں نے ایمش کی مثال دی, اور بھی دنیا کی کسی خطوں کے اندر جو ہے ان کے ماننے والے چاہنے والے ضرور ہوں گے. دوسرا سوال ان کا یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ میں جتنے ادیان بھیجوں گا ان میں تحریف ہو جائے گی, تو اللہ تعالیٰ نے ایونچولی جو فائنل مذہب ریویل کرنا تھا وہ کیوں نہیں بھیج دیا اور سب کو ایک آسانی سے؟ اللہ میاں کو یہ بھی پتا تھا کہ آپ نے مرنا ہے, اللہ نے آپ کو زندہ ہی کیوں کیا؟ جب پتا ہے مرنا ہے تو کیا زندہ کر کے فائدہ کیا ہوا؟ خام وہ مشقت ہی تھی. تو پھر دنیا فنا جب ہونی ہے, اللہ کو یہ بھی پتا تھا تو دنیا بنائی کیوں؟ تو بات ہی ختم. آپ پیغمبروں کی بات بعد میں کریں, اپنی فکر پہلے کریں. تو آپ کو مرنا تھا تو پیدا کیوں کیا؟ پھر آپ جو ہے صحت مند ہو جاتے ہیں تو بیماری کیوں کر دیتا ہے؟ جب صحت مند ہونا تھا تو بیمار کیوں کر دیا؟ جب بیمار ہو رہا تو صحت مند کیوں کیا بھائی؟ جب آپ کو بھوک لگنی تھی تو کھانا کیوں دیا؟ بھوک تو لگنی ہے پھر لگ جانی ہے, لہذا کھانا ہی نہ کھائیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ سارے راز یہ ٹیسٹ کے لیے ہیں, یہ دنیا ٹیسٹ ہے, ایگزامینیشن ہال ہے. دیکھو ایگزامینیشن ہال میں وہ اسٹوڈنٹ داخل ہو رہا ہو کہ جس کے بارے میں ممتحن کو یعنی ٹیچر ایگزامینر کو پتا ہے یہ نلائق تو فیل ہی ہوگا, ہے یہ آج تک فیل ہوتا رہا آج کیسے پاس ہوگا, ہے اتنا نلائق ہے دے. لیکن وہ اس کو روک نہیں سکتا, اس کو بھی دیتا ہے جو سیٹ دیتا ہے, جی بیٹھیے آپ یہ پرچے کیجئے. یہ نہیں کہتا تو ایم اے فیل ہو جا تو دفاع ہو, تو فیل ہی ہونا ہے, تو اتنے کی کر رہے ہیں؟ کوئی ٹھیک کہہ سکتا, کیونکہ ایگزامینیشن ہال کے اپنے آداب ہیں, اس کو بٹھائے گا پورا, اس کو فیصلہ دی. وہ الگ بات ہے جب لکھے گا گند مارے گا تو پتہ چل جائے گا انڈا ملا اس کو جو سردی میں صرف کام آئے گا, باقی کہیں کام نہیں آئے گا. ٹھیک ہے, اس طرح میرے بچوں یہی بات ہے. تو اللہ نے یہاں جو ہے ہمیں ٹیسٹ کے لیے بھیجا, اور 1,24,000 انبیاء کرام بھیجے, اور ہمیں جو کتابیں دے دیں اس میں تحریف کی ان امتوں نے, ان کا ٹیسٹ تھا, دیکھتے کون دیانتداری سے اس پہ عمل کرتا ہے, کون اس پہ تعریف کرتا ہے. لہٰذا سب نے تعریف نہیں کی, جو دیانت دار تھے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے حواری سچے, انہوں نے کوئی تعریف نہیں کی, بلکہ اصل پیغام پہنچایا,
وہ پاس ہو گئے، باقی جو تعریف کی وہ جو ہے وہ پولس کے پیچھے لگ گئے اور پولس نے سارا تعریف کر دی، وہ پولس اور اس کے چاہنے والے سارے جہنم کے راستے پہ چل پڑے۔ اس طرح جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تورات میں ہر ایک نے نہیں کی، ان کے خاص جو چاہنے والے ہیں جنہوں نے بالکل دیانتداری سے پیغام پہنچایا وہ کامیاب ہو گئے، جنہوں نے تعریف کی وہ فیل ہو گئے۔ تو یہ تو ٹیسٹ چل رہا ہے، قرآن کریم ہے۔ اب قرآن کریم آپ کیا قرآن کریم جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بھیج دیتے، جو قرآن میں بھی تعریف کرتے ہیں لوگ۔ اب مرزا قادیانی نے اپنا قرآن بنایا، اپنی آیتیں بنائی۔ مرزا غلام قادیانی جو ہے، جو قادیانیوں کا جو پیشوا ہے جسے نبوت کا دعویٰ کیا، جھوٹا نبی ہندو پاک میں آیا، اس نے تو اپنا قرآن بنایا ہوا ہے۔ اس کے قرآن کی اپنی آیتیں جو، اور ٹیچی ٹیچی اس کا فرشتہ جو اس کے اوپر وحی لاتا تھا۔ اب بتاؤ، تو مطلب ہے کہ قرآن میں بھی لوگوں نے حرکتیں کی۔ وہ الگ بات ہے کہ اللہ نے یہ کہہ دیا تھا کہ انا نحنو نزلنا ذکر و انا لہ لحافظون، یہ قرآن ہم نے براہ راست خود نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں۔ پہلی کتابوں کی ذمہ داری اللہ نے نہیں لی، امتوں کے ذمہ لگا دیا کہ تم حفاظت کرو، وہ حفاظت نہیں کر پائے، جو کامیاب رہے وہ پاس ہوئے، جو نہیں ہوئے فیل ہوئے۔ لیکن قرآن چونکہ آخری کتاب تھی اور آخری پیغام تھا قیامت تک کے لیے، لہذا اللہ چاہتے تھے اس کے اندر اگر تعریف ہو گئی تو لوگ پھر کیسے حق پہ پہنچیں گے۔ لہذا قرآن کو اللہ نے خود ذمہ داری سے جو نازل کیا اور خود ہی اس کی حفاظت کی ہے، لہذا اس میں لوگوں نے تعریف کرنے کی کوشش کی۔ دنیا کے اندر جرمنی کے اندر کتنے تجربے کیے گئے قرآن کو بدلیں، لیکن نہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن کا انظام ایسا کیا، ایک نحیف کمزور دبلا پتلا بچہ حافظ پورے قرآن کا حافظ ہے۔ وہ ماں اس کو دہی کے لیے آٹھ آنے دیتی، وہ بیچارہ دہی لانا بھول جاتا ہے، قرآن نہیں بھولتا۔ وہ کہ بھی کیوں آئے تھے بھی، وہ آٹھ آنے کی اپنی وہ ٹافیاں کھا کے آ جاتا ہے، اماں کہتی دہی، کہ دو اچھا بیبے تو دہی منگائی سے میں تو بھول گیا، پھر جوتیاں کھاتا ہے، ہے پورا قرآن کا حافظ، قرآن کا ایک لفظ نہیں بھولتا۔ یہ کون کر رہا ہے؟ ذالک فضل اللہ یوتی من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے جس کو چاہے عطا کرے۔ تو اللہ نے ایسے سینوں سے حفاظت کی جو اتنے کمزور نحیف سینے طالب علموں کے، حافظوں کے، کہ کوئی حرف نہیں بدل سکتا۔ تو یہ اللہ نے پیغام آخری رکھا، اور فیا کتب القیمہ، اور پہلی ساری آسمانی کتابوں کے حقائق اسی کے اندر بند کر دیے۔ تو یہ ٹیسٹ ہے، تو ٹیسٹ کے لیے اللہ تعالیٰ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا۔ وہ آپ کی ذات بنی اسرائیل کے لیے ٹیسٹ بن گئی، یہود و نصارہ کے لیے ٹیسٹ بن گئی۔ وہ اپنے نبیوں کی لسٹ دیکھ رہے ہیں اور اس لسٹ کو دیکھ رہے ہیں کہ یار ہم تو بنی اسحاق میں سے ہیں، ہم تو بنی اسحاق کے نبیوں کو مانتے ہیں، اور یہ تو بنی اسماعیل میں سے آ گیا۔ اب ٹیسٹ ہو گیا کہ دیکھو یہ بنی اسحاق بنی اسماعیل یہ قبیلوں کی بات کرتے ہیں یا اللہ کی بات کرتے ہیں۔ اگر اللہ کو دیکھتے تو کہتے نہیں یار، جس اللہ نے بنی اسحاق میں سے نبی بھیجے تھے اسی اللہ نے بنی اسماعیل میں سے ان کو یہ منصب دے دیا، لہذا ان کے ہاتھ میں مان لے آؤ۔ لیکن ان ظالموں نے خالق کو نہ دیکھا بلکہ انہوں نے اپنے قبیلے دیکھے، یار یہ اس لڑی میں سے آیا اس لڑی میں سے نہیں آیا، یہ کہہ کے انہوں نے انکار کر دیا، اس ٹیسٹ میں فیل ہو گئے۔ اور جو اللہ نے ان کو نبوتوں کی سلسلوں کے سے مقام دے رکھے تھے پستی میں ڈال دیا۔ یہود و نصارہ جو رسوا ہو گئے اور اللہ کے نبی کا دین پورے عالم میں حاوی ہو گیا۔ تو یہ ٹیسٹ تھا، اس لیے اللہ نے یہ سارا نظام چلایا، اور ٹیسٹ کی وجہ سے یہ سارا نظام چلتا ہے۔ اگر یہ نہ ہو تو پھر تو کچھ بھی نہیں ہونے کا۔ جی بہت شکریہ ایکسپلینیشن کرنے کا۔